نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قرآن و دین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں اگر آپ نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو مزید رمضان کے حوالے سے اور بھی ویڈیوز ملتی رہیں تو آج کا جو ٹاپک میں لے کر آئی ہوں وہ ہے دوران روزہ کے مسائل دوران روزہ میں کافی زیادہ مسائل پیش آتے ہیں جو کہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہوتے ہیں اور وہ اپنی طرف سے سنی سنائی باتوں پر عمل کر کے اپنا روزہ مزید خراب کر لیتے ہیں تو دوران روزہ کا جو پہلی بات ہے وہ ہے نمازوں کی پابندی ہمارے عام طور پر لوگ روزہ رکھ کر سو جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی نماز با جماعت رہ جاتی ہے یا قضا ہو جاتی ہے جبکہ یہ دونوں طریقے اچھے نہیں سیدنا زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سحری کرتے تھے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف چل دیتے یہ صحیح بخاری سے لیا گیا ہے اور اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ روزہ رکھ کر سونے والا اور نماز لیٹ کرنے والا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی مخالفت کرنے والا ہے تو اس سے بچنا چاہیے نمبر دو بےہودہ باتوں سے اجتناب کریں روزہ تقویٰ کا درس دیتا ہے اس لیے انسان کو تمام اخلاق رذیلہ اور فضولیت سے بچنا چاہیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے روزہ صرف کھانے پینے اور چھوڑنے کا نام نہیں ہے کہ آپ کھانا پینا کریں اور کھانا پینا چھوڑ دیں ایسا نہیں ہے روزہ تو لغو اور رفض سے بچنے کا نام ہے اس لیے اگر کوئی شخص تمہیں گالی دے یا بدتمیزی کرے تو کہیں کہ میں روزے دار ہوں اس سے زیادہ آپ نے اس کو بیان نہیں کرنا آپ نے صرف اتنا کہنا ہے کہ میں روزے دار ہوں اس کے بعد جو ہے آپ نے خاموش ہو جانا ہے جھگڑا نہیں کرنا لڑائی نہیں کرنی اس سے آپ کا روزہ ضائع ہو سکتا ہے گالی گلوچ نہیں کرنی لوگوں کو پریشان نہیں کرنا تیز آواز میں بات نہیں کرنی اس سے آپ کا حلق خوش ہو سکتا ہے جس سے آپ جو ہے روزے کو آپ کے لیے مشکل ہو جائے تو یہ آپ نے چھوٹا سا عمل کرنا ہے اگر آپ مزید روزے کے حوالے سے جاننا چاہتے تو آپ مجھے کمنٹس کریں ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کے لیے اور مزید آپ کی پسند کی ویڈیوز بھی بناؤں گی اگر آپ کوئی ٹاپک لکھنا چاہتے ہیں تو ٹاپک بھی لکھیں تو نیکسٹ ویڈیو ان شاء اللہ افطار کے مسائل لے کر آؤں گی آپ کے لیے تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں اور فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں تو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملتے ہیں جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ